نعرہ تکبیر ماشاءاللہ کافی حباب تشریف فرماؤ. دو جہانہ دے مالک دا نام بہت بلند ہے. مل کے جتنے بیٹھے ہو ڈھیرو نعرہ تکبیر سدا جیو نعرہ رسالت ماشاءاللہ نعرہ رسالت نعرہ حیدری حیدری زندہ و سلامت رہو. صلوات مل کے بلند آواز دے نال پڑھو. دعا ہے ملیکنا تمام مومنین دا عظیم دربار شٹور آیا بانیاں دا پرخلوص اہتمام میرے تو پہلے اور بعد وچ پڑھن والے موضوع زندگی پڑھائی محض دی نوکری دو جہان دا وارث دربار اقدس وچ قبول تے منظور فرما. مجلس پاک دی مقبولیت اور اپنے اپنے حاجات دی قبولیت واسطے صلوات بلند آواز دے نال پڑھو. جل سید اجازت ہے جی نوکری کا آغاز کریے. گزارش ہے دامن وقت اچ بھی کوئی لمبی چوڑی گنجائش میں پتے نہیں ہے. میں بہت مختصر دے وقت اچ مکمل نوکری پیش کرنی. ملتانہ دے ناراض نہ ہو سو مہمان میزبان ہو تسی. کافی دیر دا ممبر پاک تے بیٹھا تھوڑی جی مہربانی کیتی کرو. زاکرین مسکیناں نوں آکھنا سوکھا ہے تو تھوڑا جی بانیان بھی اپنے مزاج تے ذرا غور کیتی کرو. جڑا دربار حسین چاہ جاوے پتہ نہیں کیڑا بندہ ہے جڑا دربار آل محمد چوکھا پسند کیتا جاندا ہوئے. جڑا مہمان کوئی آوے تھوڑی جی قدر تھوڑی جی میزبانی دا حق ادا کیتی کرو. ملنگ جب بننا آ گیا حاضری ہو گئی. شاہ جی میں تقریباً 5-7-8 ہزار کے روپئے کے سونے جڑا ہے اس میں ڈھیر جلدی. لیکن میں سارے حسین دے ذاکرہ دیا میں جتنیاں سیدھیاں کرن اللہ. لیکن بابا جی ایک گل دی میں نہیں سمجھ آئی جلدی ڈھیر ہوئے پتہ نہیں زاکرین کو مجلس پڑھن دا وقت کیویں نکل آتا ہے. یہ میں نہیں سمجھ آئی جی. ہاں عزاداری ہے مظلوم کربلا دی. اتنے آن دا مقصد ہے جو وارث راضی ہو وارث نو راضی کرنا مقصد ہے. من مولا دی قسم ہے بندیاں نو کدی ترا بھی راضی نہیں کیتا. ہاں میں مالکان دا نوکر ہاں اور سرکار ابو الفضل بادشاہ دا علم گواہ ہے. بندے تھوڑے ہوں زیادہ ہوں اس گل مجلس دی عظمت وچ فرق نہیں. جڑے بولے ہو جی جڑے بولے ہو جی ترابی دا لک سلام ہے. جڑے اجے چپ رہ گئے تھوڑی چپ دی قسم ہے. جے چوکھے مجمعیاں تے چوکھے پنڈالاں تے گل مک دی ہوے پھر لاکھوں سے 72 کی لڑائی کیسی. آ جی ہاں حیدری. اور الحمدللہ میں ویکھ رہا جی بسم اللہ مہربانی جی مہربانی جی میں ویکھ رہا جتنے بیٹھے ہو روشن چہرے شاداب ذہنہ دے مالک اے نوکر دے بدھے ہوئے ہاتھ دو مصریاں تو مجلس پاک دی ابتدا. پڑھے لکھے نوجوان محمد عباس ویر ہیں نوکری کردے ہیں رانا ہے. بہرحال تھوڑا جہا ہائی ناراض بھی نہ ہوئے تسی مالکان دے عزادار ہو مالکان دے یقیناً مہر شدہ لوگ ہو جنہ دے نصیب وچ عزاداری ہوں دی. دو مصریاں تو بھائی جان میں چہرے پڑھدا پیاس اتنی دیر گفتگو کردے ہوئے چہرے میرے سامنے 2-17 تو ابتدا کرن لگا. اے نوکر دے بدھے ہوئے ہاتھ کائنات ایک پاسے رکھے ہے 2-17 ایک پاسے رکھے ہے. مسکین سمجھ کے کوئی بندہ نہ بولے اس بندے دا اپنا مقدر. ترابی 17 پڑھن لگا ہے آؤ سر چاؤ پہلے ماتمی تو لے کے آخری ماتمی تک جو چاہتا ہے خدا کو قریب سے دیکھے. ناصر بھائی میں 17 آکھنی ہے تو میں بندے تے نشانیاں لانیاں. وہ بندے کہڑے جڑے ادب دے نال اور معرفت دے نال تمسک رکھ دین
میری نوکری میرا خطاب انہیں بندے ہیں واسطے. بھیا دیکھیے گا جو چاہتا ہے خدا کو قریب سے دیکھے, حسین کو وہ نگاہ حبیب سے دیکھے. ہائے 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 ہاتھ اچھے ہو من ہائے دری. کیا بات ہے بھائی, کیا بات ہے ملتان والے ہو جی. میں لگ بسم اللہ کرا, جو چاہتا ہے خدا کو قریب سے دیکھے, حسین کو وہ نگاہ. ایک جملہ آخ جاواں جی, یقین جانو جی میں تسی محبت دے نال 17 وصول کیتیاں, میں پک لگ گیا ہے جملہ وصول کر سو تو فتن جملہ دے کے جا رہے ہیں. سرکار حبیب ابن مظاہر دی حیات طیبہ سارے جان دیو جی کہ بچپن دے سن وچ موت سرکار حبیب ابن مظاہر تے ایک دفعہ حملہ کیتا. میں بھجن جملہ آ کے اس بعد قصیدہ پڑھنا ہے تاکہ اذہان عالی قصیدے واسطے تیار ہو جان. موت سرکار حبیب ابن مظاہر تے سائیں حملہ بولو جان دیو سارے. موت حملہ کیتا, لو جی ہوں سرکار دے علم دے سائے تلے کھلو کے عمران ترابی نماز اصول دی پہلی رکعت دی ابتدا کر چکا ہے. آؤ سارے مل کے اصول دی با جماعت نماز دا اس دہلیز دے ایک سجدہ کریے. موت سرکار حبیب ابن مظاہر تے حملہ کیتا, موت کامیاب ہو گئی چونکہ امر الہی ہے, امر الہی ہے, موت کامیاب ہو گئی. ملتان علم منبر دی قسم ہے کامیاب موت ہو گئی, ہاریا حبیب بھی کوئی نہیں. ہائے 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 سارے بولو ہائے دری. کامیاب موت بھی, بابا جی ہاریا حبیب بھی نہیں. سوال کرو ترا بھی دو متضاد گلوں اکٹھا کی یاد رکھو. میں پڑھنا بالکل تھی ٹینشن نہیں لینی, میں تھوڑی سوچا تو پہلے ممبر چھوڑ دینا. مجلس ہے مکتب حسین, بندہ حسین کے مکتب میں آئے اور خالی چلا جائے یہ ہو ہی نہیں سکتا. شاعر بندہ اتنی دیر قصیدہ میں پڑھ ہی نہیں سکتا چونکہ سنی سنائی میں کرنی نہیں, محنت والا نوکر ہاں. میرا قدو قامت میری جسامت نہیں ویکھنی, یہ ویکھنا حسنین دی پاک اماں جان دی ملکہ عصمت دی اس نوکر دی قلم تے خیرات کیسی ہے. سوال کرو جی, ترا بھی دو متضاد گلاں کٹھیاں کیتیاں, کامیاب موت بھی ہاریا حبیب بھی نہیں. لالا جی غور ہے, کامیاب موت بھی ہاریا حبیب بھی نہیں, دو متضاد گلاں اکٹھیاں کیتیاں. مسئلے دا حل کیویں کر سے میں ممبر دی قسم ملتان والے تحفہ دین لگا اج دی مجلس دا. بابا راز اے ہے, وجہ اے ہے, اللہ دی دتی ہوئی زندگی حبیب دی موک گئی, حسین دی دتی ہوئی زندگی اج بھی حبیب زندہ. سارے بولو ہائے دری یا علی علیہ السلام. او بھائی وارث راضی ہو, 14 در آپ کسی دا محتاج نہ ہونے دیوے. لو جی ایک قصیدے دا ایک مصرا اگو لین جانے تے حسین جانے, مل گئی خیرات. یہ عزادار ماتمیاں دعا کر دیں, فیصلہ بات تو سفر کر کے آیا تھوڑے کو دعا میں لین. کربلا والوں کا قصیدہ پڑھن لگا جی, میرا حسین کے صاحب اختیار نو آکھ دے. لیکن ایک لفظ میں آکھن لگا, میں جتنا کا پڑھنا ہے پڑھنا, میں پہلی پہلی سطر تھوڑی جی اوکھی. ہاں انج بھی سنی کرو. اللہ دے معتبر نبیاں چوں ایک نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام, اللہ دے بھجن بڑے پیارے نبی ہیں, بڑے لاڈلے جے نبی ہیں, اڈلے نالے نبی. اللہ دیاں جو ذات واجب دے نال برائے راست گفتگو کر دیاں, ہے جی غور چاچا جی, اللہ دی ذات اقدس دے نال برائے راست گفتگو کر دیاں, گلاں کردے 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 ترقی دا شوق تیار کسی نوں ہوندا. لالا جی ویکھے میرے پاسے, میں قصیدے دی تمہید ایک جملے چ گلاں کردے کردے نے ایک دن جناب موسیٰ دے دل چ خیال آیا, پالنے والے گلاں تے تیرے نال نت کرنا, جے توں اجازت دیویں تے تیری زیارت نہ کراں. ہائے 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 اب جیے بھیا, میں نے داد چاہیے جی, من بے معرفتی داد بھی نہیں چاہیے. ہاں پالنے والے جی آکھے تو میں تیری زیارت, فرمایا موسیٰ غور کر میں اللہ ہاں, تیرے واسطے کام نہیں. لڑ لے ہم ضد کر گئے, پالنے والے نہیں تو موقع تے دے, فرمایا ٹھیک ہے تجلی بھی کھیسا تو برداشت کر گئے ہوں, تیری قسمت تیرے نصیب. لو جی مو گئی گل, جناب موسیٰ قوم نو رلا کے آگے کوہ تور تے
پڑھے لکھے دانشور احباب تشریف رکھتے ہو، جڑے بندے تاریخ دے اوراق الٹ الٹ کے پڑھنا جانتے ہو اور شوق بھی رکھتے ہو، انہاں بندیاں واسطے سترہ رکھن لگا، جو حال ہویا کوہ تور پہاڑ ریزا ریزا، بابا جی ریزا ریزا ہو گئے، قوم فارغ، اللہ دا نبی غش دی حالت، انجے گل نے ہوں سوال کرو تورا بھی قصیدہ کربلا والیاں دا پڑھن لگا ہے، قصہ حضرت موسیٰ دا شروع کیوں کیتا ہے؟ اے ہن میرے بدے ہوئے ہاتھ، گفتگو ختم، مصرا جناب دی معصوم سماعت دی نظر کرن لگا، صلوات مل کے بلند آواز دے نال پڑھو، ہے خاک جس کی شفا ہے کربلا کربلا، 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 پڑھنا میں تھوڑا جی ہے لیکن میں بڑا مطمئن جی ہوں، پر میں بالکل ادب کے دائرے چ رہ کے نوکری کرنی، کربلا کربلا ہے خاک جیو بھائی، نہیں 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 این نہیں، ہوں واقعہ ذہن چ رکھنا ہے کہ موسیٰ دی بات ترابی کیوں کیتی ہے، نوکر حسین دا ناصر بھائی، میں زمانے نو دسن لگا میرا حسین کے صاحب اختیار نو آکھ دے بھائی جان کربلا کربلا، موسیٰ سے جا کے کہو گھر شوق ملنے کو، ملتا جہاں ہے خدا ہے کربلا کربلا، کیا کہنے، ہاتھ چاہ کے بولو ہائے لری، کیا بات ہے بھائی، شیعہ میں ہنی والے کیا کہنے، تواڈے سمجھن دے وارث راضی ہون 14 طرف کسے دا محتاج نہ ہون دے، مل گئی میرے شدی خیرات، سر چاؤ سر منبر تمام حسینیاں دے عقیدے دی عکاسی کردا ہے، عمران ترابی تمام حسینیاں دے عقیدے دی عکاسی کردا ہے، قلم دی گفتگو شدی تواڈی مزاج دے تواڈی سماعت دی نظر کرن لگا، احادیث سرکار ختمی مرتبہ دی روشنی چ، احادیث سرکار مصطفیٰ دی روشنی چ، حسینیاں دے مجمع چ کھلو کے پورے دعوے اور چیلنج نال بات کری، آکھ لگا کیویں بھائی، شبیر نہیں ہے کربل سواری حج سے بھڑ گئی ہے ایک اس کی زواری، نوکر حسین دا مہربانی کرے یار، آباد رو نانا نانا نا اینجنی اینجنی، آخری مادمی تک ہے دری، آخری مادمی تک آو جی بات مکمل کر لگے تو بات کری، آخری کی میں بھائی، شبیر نے جو ہے کربل سواری بھائی سیر زبان حج سے بڑھ گئی ہے ایک اس کی زواری، عرش سے اتر کے کربلا شاہ جی بھائی جان، کربلا ٹھہر کے خود فرشتے کہے ریت پر سجدہ کر کے اپنا تو عرش اولا ہے کربلا کربلا، حسینی بولے پنجابی کاٹ، وارث راضی عمر جی، لو جی ایک مصرا اردو دا، ایک مصرا میرا دل لے تبلیغی جی، ناراض نہ ہوئے ٹائم چکے اتنے ڈھیر لگ جانا ہے، ناراض نہیں ہونا، میں ایک مصرا پنجابی تو پڑھ دے ماں، ہے جی سارے دا دل بولو، نبی نہ مشکل کشا سے پوچھو نہ دشت کربو بھلا سے پوچھو، او خدا سے بڑھ کر کسے خبر ہے حسین کیا ہے خدا سے پوچھو، چاچا یا لی تھی آکھ نا، یا لی تھی عبادت سمجھ کے آکھ، مہربانی کی تھی کرو، وارث راضی ہوں، لو جی پنجابی دا ایک مصرا لین جانے تے حسین جانے اپنے، وارث راضی ہوں، کی میں دنیا نو ڈسا رتبہ حسین دا، کی میں
ਰੁਤਬਾ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਕਿਵੇਂ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਦੱਸਾਂ ਰੁਤਬਾ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਕਿਵੇਂ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਦੱਸਾਂ ਰੁਤਬਾ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਕਿਵੇਂ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਦੱਸਾਂ ਪਿਛਲੇ ਮਾਈਕ ਦੀ ਥੋੜੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਦੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜੀ ਕਿਵੇਂ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਦੱਸਾਂ ਰੁਤਬਾ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਹੈ ਜੀ ਗੌਰ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਬਈ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਵਾਲੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸੰਖਣ ਦੇ ਸਦਕੇ ਮੈਂ ਫਤਿਹ ਸਾਨੀ ਨਾਸਰ ਜੀ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗਾ ਦੋ ਅਲਮਾਂ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਖਲੋਤਾ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਸਮ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆ ਜਾਵੇ ਕਾਇਨਾਤ ਉੱਠ ਕੇ ਖਲੋ ਕੇ ਤੁਰਾਬੀ ਨੂੰ ਦਾਦ ਦੇਵੇ ਅਤਾਏ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਫਿਰ ਅਜ਼ੀਮ ਹੈ ਜਿਤਨਾ ਅਦਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਆਪ ਜੀਏ ਜੀ ਸਹੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾ ਦੁਨੇ ਸਾਨੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਹਾਨ ਤੇ ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਚੈਨ ਦਾ ਸਾਨੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਹਾਨ ਸੱਚ ਵਾ ਹੁਸੈਨੀ ਸੱਚ ਹੈ ਹਾਂ ਚੈਨ ਦਾ ਸਾਨੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਚੈਨ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਅੱਲਾਹ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਸਾਰੀ ਅੱਛਾ ਕੇ ਹੁਸੈਨੀ ਬੋਲੇ ਹੈਦਰ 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 ਹੈਦਰੀ ਕੋਈ ਬਾਬਾ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਵਾਰਸ ਰਾਜੀ ਹੁਣ 14 ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਾਜੀ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਕਿਹਾ ਭਾਜਨ ਮਜਲਸ ਨੂੰ ਮਕਤਬੇ ਹੁਸੈਨ ਸਮਝ ਕੇ ਨੌਕਰੀ ਕਰਨ ਦਾ ਦੀਆਂ ਉਹ ਮਜਲਸ ਮਜਲਸ ਨਹੀਂ ਜਿਸ ਮਜਲਸ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਪੈਗਾਮ ਨਾ ਹੋਵੇ ਮੁਹੰਮਦ ਬਾਜ਼ੀ ਜਿਸ ਮਜਲਸ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਇਖਤਰਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਅੱਲਾਹ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਅੱਲਾਹ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਕਾਇਨਾਤ ਤੋਂ ਅਜ਼ੀਮ ਸਤਰਾ ਭੇਜਣ ਲੱਗਾ ਅੱਜ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਪਾਕ ਸਵਾਰੀ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ਬੀਏ ਸੁਲਝਣਾ ਲੈ ਕੇ ਸੁਲਝਣਾ ਦੀ ਪਾਕ ਸ਼ਬੀ ਲੈ ਕੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚੋਂ ਨਾ ਲੰਘੋ ਜੀ ਸਾਡੇ ਨਿਕਾਹ ਤਰੁੱਟਦੇ ਬੋਲੋ ਭਾਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੌਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਨਸਰ ਵਸਰ ਨਹੀਂ ਡਾਇਰੈਕਟ ਮਿਸਰਾ ਭੇਜਣ ਲੱਗਾ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਆਓ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਜ਼ਹਿਰੀ ਸਲਤਨਤ ਦਾ ਹਾਕਮ ਮੇਰਾ ਹੁਸੈਨ ਹੈ ਇਮਰਾਨ ਤੁਰਾਬੀ ਇਮਰਾਨ ਤੁਰਾਬੀ ਤਮਾਮ ਹੁਸੈਨੀਆਂ ਦੇ ਅਕੀਦੇ ਦੀ ਅਕਾਸੀ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ ਸਰੇ ਮਿੰਬਰ ਪੂਰੇ ਦਾਅਵੇ ਚੈਲੰਜ ਨਾਲ ਬਾਤ ਕਰੀ ਆਖਣ ਲੱਗਾ ਬੁਗਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਰੱਖ ਕੇ ਕੁਫਰ ਦੀ ਪੌੜੀ ਨਾ ਚੜਿਆ ਕਰ ਹੁਸੈਨੀ ਸਰ ਚਾਏ ਇਸ ਪਾਸੇ ਜਿਹੜੇ ਆਦਮੀ ਬੈਠੇ ਹੋ ਜੀ ਸਾਈ ਪਾਕ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਜ਼ੁਲਮ ਨਾ ਵੇਖ ਕੇ ਐਵੇਂ ਨਾ ਸੜਿਆ ਕਰ ਸਰਵਰ ਬਣਦਾ ਰੇ ਆਏ ਘੋੜਾ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਸਰ ਕਿਹੜਾ ਹੱਥ ਹੈ ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਖੈਰਾਤ ਨਾ ਮੰਗੇ ਬਸ ਆਈਆਂ ਚਹਿਲਮ ਕਰਾਂ ਹੁਣ ਫਿਰਾਵਾਂ ਦੇ ਭਲਾ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਮੈਂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਆਸ਼ਿਕ ਲੋਕ ਮੈਂ ਸੈਯਦ ਨਹੀਂ ਸਾਦਾਤ ਦੀ ਕਨੀਜ਼ ਦਾ ਬਾਗ ਹੈ ਜੀ ਚੰਦ ਚੰਦ ਲੰਮੇ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਤਾਂ ਬੜੇ ਹਯਾ ਦੇ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਨਾ ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਕਹਿੰਦੇ ਪੋਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਖੂਨ ਬੈਠਾ ਰੋਂਦਾ ਹੋ ਭੈਣਾਂ ਨਸੀਬ ਹੋਵੇ ਜਵਾਨ ਕਿਹੜੀ ਸੋਹਣੀ ਹਾਇ ਕੀਤੀ ਹੈ ਆਈਆਂ ਚਹਿਲਮ ਕਰਾਂ ਫਿਰਾਵਾਂ ਦੇ ਕੌਣ ਓਤਰਾਏ ਭੇਣੀ ਕੈਦ ਨਿਭਾ ਕੇ ਬਹੁ ਔਖੀਆਂ ਲੱਥੀਆਂ ਮਾਮਲਾ ਚੋਂ ਅਕਬਰ ਦੇ ਸ਼ਾਹ ਰਚਿਆ ਜੀ ਕਰਾਂ ਜੀ ਕਰਾਂ ਬਹੁ ਔਖੀਆਂ ਲੱਥੀਆਂ ਮਾਮਲਾ ਤੋਂ ਅਕਬਰ ਦੇ ਸ਼ਾਹ ਰਚਿਆ ਰਾਜ ਰੁਣੀਆਂ
सुना के रो के आदियन गादी जैंदा माश किया है थी दफन गई है ओहा मैला चो लापा मातम सोना लग दई मातम सोना लग दई मल्लई अलीदी अलीदी भाईजान में एक या दो वह भाईजान दे हवाले मिंबर ठाकु पैन जंजीर नहीं थकिया अलीदिया दिया हाय कर छोड़ी कर हाय तेरे वास ऐसे मुल्ताना लिया जिवे मेरे दादा उस्ताद आशिक हुसैन भी ऐसा पढ़ते होते हैं ओले ओले रोकिया दी सजाद सामने केड़ा शहरे मन भेरावां दी खुशबू पई आंदी है मातम कबूल होने जी धीयां दे परदे होने सही अठ डसा भर के आद मार वनी सजाद तेरे भेरावां दी नगरी आ गई है बीबिया दी मात महमल जल्दी चोर मैं चेहलम करना है मेरे दादा उस्ताद पढ़ दे अंजने जो कर बनाओ दे पन्ने ते आए ने कुई भलो मर मुजावरे नाम जैंदा जाबेर टुरदा या इमाम दे करीबा क्या द मुहारिया महमल रोक सैया दादा रोक न लकोने दे क्या द मैं शाही मुजावेरा आई था उदा शाही कानून बन गए कोई सवार रोक नहीं लग सकदा जेड़ा गुजरे पैदल गुजरे सैयद रोक क्या द जाबेर इतों दा बादशाह कौने जाबर बिस्मिल्ला पढ़ गया दा बादशाह दना हुसैन हुसैन नू नी मुकी पिछले महमल तो आवाद ये जाबर कौने ते क्या ब्याद है लोक सैया दा दे अम्मा शाही मुजावर आदा कोई सवारों के नी लग सकदा बीबी आदि है सजा दिथों दा बादशाह कौने सजा झिका सिर करके इशारा कर गया दा अम्मा तेरा अमर पे चल दिन बात महमल जल्दी बिना लथी सजाद शादी ढेर लंबा मजमून है मैं सिर्फ दो बहनों का वादा किया है मैंने कुरान की कसम सारा मजमून छोड़ दिते के नहीं लग सकता जेड़ा गुजरे पैदल गुजरे अर्शदे वसदे थान बस गए तो मैं बहना दपर दे कुर्बान करा इस करबला दी मिट्टी च करबला दी रेत च अली दा खून मिल गए सैयदा दा कल्ला नहीं मेरे नाल शाम दिया थकिया या परदेदार ने क्या दा मत कुछ भी लबल मार बीबी दे क्या दी सजाद मेरे बीद मुजावर नु कुछ न आखे भावे जो थकिया आज मैं आप लहवें दिया बीबी नलहान दा शादी इरादा जो कीता है बच्चियां या बीबियां बच्चे बाल रोवन लग बोएन जाबड़े क्या दा एक लहजा जे इंतजार करो जो बात जाए करीमी वडे निका जलालिया वाला वड़ा करीम है वडे दा नाम हुसैन है निके बादशाह दा नाम अब्बास है निका बड़ा जलालिया वाला वड़ा कैन कुछ नहीं आदा सजाद मुंह ते मातम कर गया दा जे कुछ आखे आते बहना शाम नर लेना या सैयदा या सैयदा अल्लाह गवाए जाबड़े क्या दा एक लहजा इंतजार करो मैं वहीं तुहाडी सिफारिश करे दा केड़ा शिया है जड़ा सतर ते आए न करे उबाले कदम चा के भज पिया जाबेर भजदा या जलालिया वाले दी कब्र ते आण के मत्था मारा है अब्बा उस दी कब्र हाल गई है जाबे रोंदा क्यों है जाबे रादा ताड़ी सारा हाथ ते एक का फला आई खुले हुए सारे मजदूरा दे रात रोंदा है मातम कबूल ने मातम कबूल ने जी करा सुन सो सुन सो सुन सो हाथ ना जोड़ो मैंने ऊपर मैं बहना
تے پردے قربان کر چھوڑا موکی میری مجلس آخری ایک منٹ شاہ جی دے حوالے منبر جڑا کہے امل مسائے مخدوم جڑی رول گئی ہے جڑی آدھی ہے میں قافلے دی سلارا نکے نکے بالا دن چاچا لگدا ہے کوئی یاد گادی ساڈا ماما لگدا ہے عباس دی قبر جلد لائے غازی آواز آئی جابر بھجدا جا بھجدا جا شاہ جی میں جس وین واسطے ساری مجلس پڑھی ایک سطر پڑھن لگا جڑے بندے گھر تے ماتم کرنا چاہندے من قرآن دی عزت دی قسم ہے غازی دی آواز آندی جابر بھجدا جا بھجدا جا متیو بی بی محمد تو لہ نہ جاوے او جڑی آدی میں عمر ما صاحبا او تے میری وڈی سین ائی جابر بھجدا جا متیو بی بی لہ نہ جاوے کیڑا بندہ ہے جڑا اجے ادب تے ادب نہیں کریں دا غازی رو کیا دوست بی بی نو آکھ غازی یاد ہے اپنا محمل میری قبر تو گزار میرے اعزاز وقت سین جابر جے چوں قدمہ تے گیا ہے جابر بھجدا آیا شادی جے چوں قدمہ تے گیا ہے غازی دی کوک آئی ہے جابر ایک لہذا والا جابر واپس والا ہے غازی رو کیا دو جڑی بی بی آدھی میں عمل ما صاحبہ اوندے محمل تو چار قدم دور کھڑ کے اکھی بند کر کے میری طرف کے تیرا پیکا نام تا آلیہ